السلام علیکم ویورز، آپ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ لوگ نئے یوٹیوبر ہیں اور آپ لوگوں میں ابھی نیا چینل ہے، آپ لوگوں کے چینل کی کسی سیٹنگ کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو میری اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیے۔ میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل کیسے لگانا ہے، چینل کو ویریفائڈ کیسے کرنا ہے، اور چینل کا جو سبسکرائبر ہائیڈ ہیں وہ کیسے کرنے ہیں۔ اگر آپ لوگ ان چیزوں کے بارے میں نہیں جانتے تو میری ویڈیو کو مکمل دیکھتے رہیے، امید ہے آپ لوگوں کے علم میں ضرور اضافہ ہوگا۔ آپ لوگوں کو ساری سیٹنگ، اگر آپ لوگوں کو کسی قسم کی سیٹنگ کا نہیں پتا چلتا تو آپ لوگ کمنٹ کر سکتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں اس کی بنا کے آپ لوگوں کو دکھا دوں گا۔ تو آئیے نا چلتے ہیں موبائل کے اوپر، میں آپ لوگوں کو یہ کر کے دکھاتا ہوں آسانی کے ساتھ۔ اگر آپ لوگ کے پاس کمپیوٹر نہیں ہے، لیپ ٹاپ نہیں ہے، تو آپ لوگ کوئی مسئلہ نہیں، آپ لوگ موبائل کے اوپر کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو موبائل کے اوپر کر کے دکھا دیتا ہوں۔ تو آئیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ چینل کو سب سے پہلے ویریفائی کرتے ہیں کہ ویریفائی کیسے کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو وہ جو تھم نیل ہے اس کو انیبل کیسے کرتے ہیں، اور سبسکرائبر جو ہائیڈ ہیں وہ کیسے کرتے ہیں۔ سبسکرائبر دوستو ہائیڈ کرنا ضروری ہے، کیونکہ اگر نیو ویورز آتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس کے سبسکرائبر پہلے سے بہت کم ہیں، تو وہ چینل کو سبسکرائب کیے بغیر چلے جاتے ہیں۔ تو سب بہت اس کا بہت جو سبسکرائبر ہائیڈ ہے اس کا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، تو ہمیں ضرور سبسکرائبر اپنے ہائیڈ کرنے چاہیے۔ تو آئیے سب سے پہلے ویریفائیڈ کرتے ہیں، اس کے بعد آپ لوگوں کو تھم نیل بنانا، تھم نیل بنانا بھی اسی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، اور لگانا بھی، اور اس کے ساتھ سبسکرائبر ہائیڈ کیسے کیے جاتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، بتاتا ہوں۔ آپ لوگ کروم اوپن کر لیں، کروم کے بعد آپ لوگوں نے یہاں سے یوٹیوب کو اوپن کرنا ہے۔ یوٹیوب کو اوپن کرنے سے پہلے آپ لوگوں نے اس کو ڈیسک ٹاپ کی سائٹ پہ لے جانا ہے۔ تو اس کے لیے وہ جو 7 کے ساتھ ریڈ کلر کا جو تیر کا نشان نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے یہاں پہ، اور ڈیسک ٹاپ سائٹ اس کے اوپر یہ جو خالی خانہ ہے اس کو ٹک کر لینا ہے۔ تو یہ ٹک ہو چکا ہے، اگر آپ لوگ چیک کرنا چاہتے ہیں یہ ٹک ہوا کہ نہیں ہوا، تو وہ اوپر جو تین چھوٹے چھوٹے ڈاٹ نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کریں۔ تو یہ دیکھیں یہ ٹک ہو چکا ہے، اس کو ایسے رہنے دیں۔ اس کے بعد یہاں سے یوٹیوب کو اوپن کریں، یہاں سے یوٹیوب کو اوپن کرنے کے بعد آپ لوگ نے اپنا جو لوگو نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو اپنے چینل کا، اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہ جو ہیلپ نظر آ رہا ہے ہیلپ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ ہیلپ کے اوپر جب آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ لوگوں کو ایک نیو ٹیبل دیکھنے کو ملے گا، اس کے اوپر آپ لوگوں نے لکھنا ہے ویریفائی۔ جو ہی آپ ویریفائی لکھیں گے نیچے لکھا ہوا آ جائے گا ویریفائی یور یوٹیوب چینل۔ تو اب یہاں پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے ویریفائی یور یوٹیوب چینل۔ یہاں پہ جب آپ کلک کریں گے تو یہ آپ لوگوں کو ایک نیو پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا کنٹری سلیکٹ کرنا ہے، کون سا کنٹری ہے، اور نیچے آپ لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے کہ میں کال کی صورت میں یا میسج کی صورت میں وہ جو کوڈ ہے وہ حاصل کرنا چاہوں گا۔ تو جو ہی آپ سلیکٹ کریں گے نیچے ایک اور ٹیبل کھل جائے گا۔ تو یہاں جو خانہ ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا نمبر، موبائل نمبر جو ہے جو آپ یوز کر رہے ہیں وہ ڈالنا ہے۔ جو ہی آپ لوگ وہ اپنا نمبر ڈالیں گے، نمبر ڈالنے کے بعد آپ لوگ سبمٹ کریں گے۔ میں یہاں پہ کوئی بھی ایک نمبر ڈال دیتا ہوں، نمبر ڈالنے کے بعد میں اسے سبمٹ کروں گا۔ سبمٹ کرنے کے بعد ایک نیا پیج اوپن ہوگا، یہ ہو گیا۔ یہاں پہ آئے جو وہ میسیج کی صورت میں آپ لوگوں کو گوگل اکاؤنٹ سینڈ کرے گا، وہ آپ لوگوں نے کوڈ یہاں پہ لگا دینا ہے۔ لگا دینے کے بعد آپ لوگوں نے سبمٹ کر دیں، مجھے آیا ہے 109239، یہ کوڈ گوگل نے سینڈ کیا، تو میں یہاں پہ یہ والا کوڈ لگا دیتا ہوں۔ لگانے کے بعد سبمٹ کر دیتا ہوں تو میرا چینل ویریفائڈ ہو جائے گا۔ میرا چینل ویریفائڈ ہو چکا ہے، تو میں اسے کنٹینیو کر دوں گا۔ کنٹینیو کرنے کے بعد ابھی جو سبسکرائبر ہیں وہ ہائیڈ کر دیتے ہیں۔ سبسکرائبر کیسے ہائیڈ کیے جاتے ہیں، آئیے اب وہ جانتے ہیں کہ سبسکرائبر ہائیڈ کیسے کیا جائے۔ یہ جو ریڈ کلر کا بار نظر آ رہا ہے اس کے نیچے لکھا ہوا ہے ایڈوانسڈ، تیسرا نمبر پر ایڈوانس لکھا ہوا، اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد یہ نیا پیج اوپن ہو گیا۔ اس کے سب سے اینڈ پہ جانا ہے، ڈو ناٹ ڈسپلے دا نمبر آف پیپل سبسکرائب ٹو مائی چینل، اس کو ٹک کر دینا ہے۔ وہ جو ٹک اوپر ہے اس کو نیچے کر دینا ہے۔ نیچے کرنے کے بعد آپ لوگوں نے سیو کر دینا ہے۔ سیو یوں ہی آپ لوگ سیو کریں گے تو آپ لوگوں کے جو سبسکرائبر ہیں وہ ہائیڈ ہو جائیں گے، آپ لوگوں کے سبسکرائبر کسی کو نظر نہیں آئیں گے۔ تو اب چلتے ہیں کہ ویڈیو کیسے اپلوڈ کی جائے اپنے چینل پر۔ آپ لوگوں نے دوستو کروم سے ہی، گوگل پہ ہی، اگر آپ لوگوں کے پاس موبائل ہے تو یہاں سے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے۔ وہ جو اوپر تیر کا نشان نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کو یہ جو نظر آ گیا ہے نیا پیج، اس ریڈ کلر کے تیر کو کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کو اپنا جو موبائل کی جو گیلری ہے وہ اوپن ہو جائے گی۔ اوپن ہونے کے بعد جو آپ لوگ ویڈیو اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں وہ ویڈیو آپ لوگوں نے اپنے موبائل کی گیلری سے سلیکٹ کرنے کے بعد نیچے آپ لوگوں نے جو اپنا ویڈیو کا ٹائٹل ہے، ڈسکرپشن ہے، اور ٹیگز وغیرہ لگا لینے ہیں۔ ٹیگز نہیں لگانے آتے تو میں وہ بھی آپ لوگوں کو اسی ویڈیو میں بتا دوں گا۔ آپ لوگوں کو اگر کسی قسم کی سیٹنگ کا مسئلہ ہوتا ہے آپ لوگ ضرور بتا سکتے ہیں۔ سارا بیک آنے کے بعد آپ لوگوں نے اپنا چینل اوپن کرنے کے بعد یہ وہ جو اوپر تین چھوٹے چھوٹے ڈاٹ نظر آ رہے ہیں اس کو آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اپنے مائی چینل کو سلیکٹ کرنا ہے۔ مائی چینل کو سلیکٹ کرنے کے بعد نیا پیج اوپن ہوگا۔ نیا پیج کو وہ جو اوپر ویڈیو مینیجر نظر آ رہا ہے، ویڈیو مینیجر کو
کلک کرنا ہے ویڈیو مینیجر کو، جو ہی آپ کلک کریں گے تو ایک نیا پیج اوپن ہو جائے گا اس صورت میں۔ تو یہاں پہ جس ویڈیو کا آپ تھم نیل لگانا چاہتے ہیں اس کو آپ لوگوں نے یہاں سے کرنا ہے ایڈٹ۔ میں یہ جو پہلی ویڈیو ہے اسی کو ایڈٹ کرتا ہوں، ایڈٹ کرنے کے بعد اس کا تھم نیل تو لگا ہوا ہے، تو بیک آتے ہیں اور بیک آنے کے بعد کوئی ایسی ویڈیو دیکھتے ہیں جس کے اوپر تھم نیل نہیں لگا ہوا ہے، تو وہ والی ویڈیو دیکھتے ہیں اس کو لگاتے ہیں، جس کو لگا ہوتا ہے وہ تو ہے۔ یہ جو ویڈیو ہے اس کے اوپر تھم نیل نہیں لگا ہوا ہے، اس کو میں اوپن کرتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد وہ سامنے جو نظر آتی ہے کہ تین پکچر نظر آتی ہے، اس میں سے آپ لوگ کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، وہ آپ لوگوں کا تھم نیل بن جائے گا۔ اگر آپ لوگ اپنی گیلری میں سے لگانا چاہتے ہیں وہ کسٹم تھم نیل لکھا ہوا ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد ایک نیا پیج اوپن ہو جائے گا۔ سوری، آپ لوگوں کی گیلری اوپن ہو جائے گی، آپ لوگوں نے اپنی گیلری سے اپنی پکچر کوئی بھی سلیکٹ کر لینی ہے۔ یاد رہے 2 MB سے زیادہ پکچر نہیں ہونی چاہیے، اگر 2 MB سے زیادہ پکچر ہوگی تو وہ اپلوڈ نہیں ہوگی۔ کوئی بھی پکچر آپ لوگ اپنی گیلری سے دیکھ کے کوئی بھی اپنی مرضی سے آپ لوگ تیار بھی کر سکتے ہیں کوئی بھی۔ اب اگر آپ لوگ نہیں تیار کر سکتے تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ لوگوں کو تھم نیل کیسے بنایا جاتا ہے، کیسے تیار کیا جاتا ہے وہ بھی بتا دوں گا، تھم نیل بنانا بھی بتا دوں گا۔ اگر آپ لوگوں کو نہیں پتا تو آپ لوگ مجھے میں نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو پتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، میں نے سلیکٹ کر دیا ہے۔ تو اگر یہ 2 MB سے چھوٹی ہوئی تو یہ اپلوڈ ہو جائے گا، اپلوڈنگ ہو رہی ہے، اپلوڈنگ میں جتنی بڑی ہوگی، اگر چھوٹی ہوگی تو جلدی اپلوڈ ہو جائے گا۔ اپلوڈ کرنے کے ہو جائے، جو ہی اپلوڈ ہوگی یہاں پہ ایک پکچر آ جائے گی، پکچر کے بعد یہ جو اوپر سیو چینجز نظر آ جائے، سیو چینجز کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جو ہی آپ لوگ سیو چینجز کے اوپر کلک کریں گے تو یہ جو تھم نیل میں نے لگایا ہے یہ سیو ہو جائے گا آپ لوگوں کا۔ تھم نیل بہت ضروری ہوتا ہے، یہ شاید بڑا ہے 2 MB سے، یہ جو میں نے پکچر لگائی ہے یہ جسٹ میں نے آپ لوگوں کو بتانے کے لیے لگائی ہے، اس کے اوپر میں نے کوئی پکچر وغیرہ نہیں لگانی ہے۔ تو آپ لوگ اس ایسے کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں پہ ایسے بالکل امیج کو ڈال کے یہاں پہ ٹرائی اگین لکھا ہوا ہے، یہاں پہ ٹرائی اگین کر کے یہاں پہ آپ لوگ کوئی بھی امیج لگا کر یہاں پہ سیو چینجز کے اوپر کلک کر دینی ہے تو آپ لوگوں کا جو تھم نیل ہے وہ سیو ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اینڈ سکرین کیسے لگانی ہے دوستوں، وہ میں آپ لوگوں کو دکھاؤں۔ یہ جو اینڈ سکرین کا اوپر بٹن ہے اس کے اوپر کلک کرنا، کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کا ایک نیا پیج اوپن ہو جائے گا۔ تو ایسے تو یہ جو آپ لوگ ویڈیو پوری دیکھتے ہیں اس کے اوپر 2-3 ویڈیو اوپر نظر آتی ہیں، وہ کوئی بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ ایسے لگتی ہیں اس اینڈ سکرین سے۔ اینڈ سکرین کو جو ہی آپ لوگ، یہ بیک آ گیا ہے، چلو میں آگے چل کے دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ دوبارہ سے ایڈٹ کریں، ایڈٹ کرنے کے بعد یہاں پہ لکھیں اینڈ سکرین۔ وہ ویڈیو چھوٹی تھی اسی لیے بیک آ گیا تھا، کیونکہ وہاں پہ ویڈیو بالکل 24 سیکنڈ کی تھی، اتنے چھوٹے پہ تھا اینڈ سکرین نہیں لگتی، تو اس لیے نہیں۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے امپورٹ فرام ویڈیوز، جو آپ کے ویڈیوز ہیں یہاں سے امپورٹ کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میرے پاس لکھا ہوا ہے نو انیبل ویڈیوز فاؤنڈ، میرے پاس ویڈیوز نہیں ہے، یہ نیا چینل ہے ابھی، اس کے اوپر ویوز بھی نہیں ہیں۔ تو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، اگر آپ لوگ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں، یہاں پہ میں بہت اچھی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں جنرل نالج کی۔ تو میں نے ویسے اس کو لوگوں کو کہا بھی نہیں ہے اس کو سبسکرائب کرنے کا، اگر آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں تو میں اس کا ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، آپ لوگ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں تو، نہیں تو آپ لوگوں کی مرضی، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ٹیگز، یہ جو نیچے تیسرا لکھا نظر ہے ٹیگز، یہاں پہ آپ لوگوں نے ٹیگز لازمی لگانے ہیں، ٹیگز جو بھی ویڈیو کے ریلیٹڈ جو بھی ٹائٹل بن سکتے ہیں وہ لگانے ہیں، تاکہ کوئی بھی ان میں سے کوئی بھی سرچ کرے، ایک ویڈیو کے مختلف نام بن سکتے ہیں، تو آپ لوگ جتنے نام اس کے بن سکتے ہیں وہ سارے کے سارے یہاں پہ لگا دینے ہیں، تاکہ جو کوئی بھی آپ لوگوں کی ویڈیو کو سرچ کرے تو آپ لوگوں کی ویڈیو ایزیلی سب سے اوپر نظر آئے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہو، اگر آپ لوگ کسی قسم کی سیٹنگ کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ لوگ کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ لوگوں کو بار بار یہ بتا رہا ہوں، تو اب جو آپ لوگ مجھے کمنٹ کریں تو میں تاکہ آپ لوگوں کے ایشوز کے اوپر ویڈیوز بنا دوں۔ میں نے بہت سے دوست ایسے دیکھے جن کو کچھ نہیں پتا، اور ان سے زیادہ ہیں جن کو سارا کچھ پتا ہے، مجھے بھی ویسے یہ سارا کچھ سیکھنے کے بعد ہی ملا، مجھے پیسے کچھ بھی پتا نہیں تھا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔